सक्सेस। हर शख्स चाहता है सक्सेस, हर शख्स कामयाबी चाहता है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे काश होते हैं। काश मेरा ऐसा घर हो, काश मेरी गाड़ी ऐसी हो, काश मेरी औलाद ऐसी हो, काश मैं हज कर सकूं, काश मेरे पास जो हो, मेरे पास वो हो, काश मैं मेंबर पार्लियामेंट बन जाऊं, काश मैं मिनिस्टर बन जाऊं। हर बंदे के अंदर बहुत सारे काश हैं, लेकिन वो आज तक अंडरस्टैंड नहीं कर पाया कि काश कैसे कहते किसको हैं। आइए आज हम देखते हैं कि सक्सेस के लिए जो लफ्ज काश है, इस काश से क्या अंडरस्टैंड कर सकते हैं। काश, काश ये होना चाहिए, काश वो होना चाहिए, काश सब कुछ होना चाहिए, मगर काश क्या चीज है? के स्टैंड फॉर नॉलेज। आपके पास नॉलेज होना चाहिए, कामयाबी के लिए नॉलेज होना चाहिए, बुनियादी बेसिक एजुकेशन होनी चाहिए। अगर आपने हासिल नहीं की तो हदीस पाक में है कि महद से लहद तक इल्म हासिल करो, और इल्म हासिल करो चाहे इसके लिए तुम्हें चाइना ही क्यों ना जाना पड़े। हमें नॉलेज हासिल करना पड़ेगा, हमें नॉलेज गेन करना पड़ेगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ है, रब्बे जिदनी इल्मा, ऐ अल्लाह तू मेरे इल्म में इजाफा फरमा। ये नॉलेज, इल्म ऐसी चीज है जिसके लिए सरदार अंबिया ने भी दुआएं की थी। तो आइए नॉलेज हासिल करने की कोशिश करें, बुनियादी तालीम, और उसके बाद जो बिजनेस आप करना चाहते हैं, जो कामयाबियां आप हासिल करना चाहते हैं, उसका कंप्लीट नॉलेज आपके पास हो। लेट्स सपोज आपको बिजनेस करना चाहते हैं, तो क्या प्रोडक्ट सेल करेंगे, उस प्रोडक्ट का कंप्लीट नॉलेज आपके पास होना चाहिए। उसका जो क्लाइंट है, आप उसको कैसे इनवाइट करेंगे? क्या आप उसकी पब्लिसिटी करेंगे? आप अखबारात में देंगे? आप मीडिया का सहारा लेंगे? आप कैसे उसको पब्लिसाइज करेंगे? आपको अपनी प्रोडक्ट का कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए जो आप किसी को बेचने जा रहे हैं, क्योंकि करने वाले तो 100 सवाल करेंगे, और अगर आप उसको सेटिस्फाइड नहीं कर पाते तो आपको कामयाबी नहीं मिलती। जब सवाल होता है तो हम लेफ्ट राइट देख रहे होते हैं, हम बगले हाँक रहे होते हैं, इधर उधर देख रहे होते हैं, दूसरों के सहारे ढूंढ रहे होते हैं। हमें खुद को कंप्लीट नॉलेज लेना होगा। नंबर 2, हमें इनविटेशन का तरीकेकार पता होना चाहिए कि हाउ टू इनवाइट द पीपल। लोगों को इनवाइट कैसे करना है। इनवाइट करते वक्त हमें किन चीजों के बारे में बताना है और किन चीजों के बारे में हमने उसको नहीं बताना। अगर हमने टेलीफोन कॉल के ऊपर सारी चीजें उसको बता दी कि मेरी प्रोडक्ट ऐसी है, इसकी ये बेनिफिट है, ये करती है, ये वो करती है, वो कभी भी लीव नहीं करेंगे। इसके लिए जरूरी है कि आप कुछ चीजों के अंदर सस्पेंस रखेंगे, और टेलीफोन कॉल करके आप जिस भी शख्स को दावत दे रहे होते हैं कि हेलो नसीब साहब, कैसे हैं आप, तबीयत कैसी है आपकी? सर मैंने एक बिजनेस का आगाज किया है, मैं चाहता हूं कि आप मेरे स्टोर का विजिट करें, आप मेरी शॉप विजिट करें, आप मेरा डिपार्टमेंटल स्टोर देखें। आप सर, मैं आपके साथ बैठ के चाय का कप पीना चाहता हूं, सर आप आइए प्लीज। तो डेफिनेटली वो शख्स आ जाएगा। और अगर मैं सारी ब्रीफिंग फोन पे उनको दे देता हूं तो या तो वो आएगा नहीं, और अगर आ भी जाएगा तो मुझे वो सुनने की कोशिश नहीं करेगा। देन उस प्रोडक्ट के बारे में हमारे पास प्रॉपर प्रेजेंटेशन होनी चाहिए। हमें प्रेजेंटेशन की प्रैक्टिस करनी चाहिए। कैसे प्रेजेंट करना है उस प्रोडक्ट को, इसकी हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जिससे हमने प्रोडक्ट ली थी, ये जो लोग पहले प्रोडक्ट बेचते थे, ये जो हमारे टीचर थे, हमारे प्रोफेसर थे, हमारे ट्रेनर थे, हमारे प्रेजेंटर थे, उनसे जाके हमने ट्रेनिंग लेनी होगी कि इस प्रोडक्ट को प्रेजेंट कैसे करना है। नंबर 3, हमने प्रेजेंटेशन दे दी,
اس کے بعد اس کو فالو اپ کیسے کرنا ہے. نارملی ہم لوگ ٹیلی فون پہ فالو اپ کر رہے ہوتے ہیں. السلام علیکم جناب, کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے. پروڈکٹ کیسی لگی آپ کو؟ اچھی لگی, آپ آئیے, آپ لیجیے, ایسا کیجیے, ویسا کیجیے. کبھی فالو اپ ٹیلی فون پہ نہیں ہوتے. ٹیلی فون پہ دوستوں صرف اور صرف اپوائنٹمنٹ سے ہوتی ہیں. آپ اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں کہ نصیب بھائی السلام علیکم, کل میری آپ سے بات ہوئی تھی, پریزنٹیشن لی تھی, اور میں چاہتا ہوں کہ یار آپ کے ساتھ ذرا تھوڑی سی گپ شپ ہو جائے. میں بس یہاں سے گزر ہی رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ میں آپ سے ملتا ہوا چلا جاؤں. تو ڈیفینیٹلی جب آپ اس کے ساتھ بیٹھیں گے تو دین ہاؤ ٹو کنڈکٹ دا میٹنگ. آپ نے میٹنگ کیسے کنڈکٹ کرنی ہے, کس جگہ پہ آپ کو بیٹھنا ہے, کس جگہ پہ اس کو بٹھانا ہے. اور میٹنگ کے دوران آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ میٹنگ چل رہی ہوتی ہے, درمیان میں چائے پانی چل رہے ہوتے ہیں, درمیان میں کھانے چل رہے ہوتے ہیں, درمیان میں فروٹ, سب کچھ چل رہا ہوتا ہے. تو جس مقصد کے لیے آپ نے میٹنگ کال کی تھی وہ مقصد آپ سے دور اس وجہ سے چلا جاتا ہے کہ اس کا وہ ٹارگیٹ ہی نہیں تھا, وہ اس کی سوچ کہیں اور چلی جاتی ہے. تو ڈیفینیٹلی اپنی میٹنگ کو کنڈکٹ کرنا سیکھیں. لوگ میٹنگ کیسے کرتے ہیں, آپ کا سٹنگ پلیس, آپ کو میٹنگ کا آغاز کیسے کرنا ہے. آپ میٹنگ کے آغاز سے پروڈکٹ بیچنا نہ شروع کرتے ہیں, بلکہ موسم کے حالات سے. آج گرمی زیادہ ہے, آج روزہ لگا ہوا ہے, آج تو اگلا, پہلے اس کا اوپن ہارٹ کریں, اس کی گفتگو سنیں. جب وہ گفتگو کر لے تو پھر آپ اس کو بتائیں اپنی پروڈکٹ کے بارے میں, اور اپنی میٹنگ کو کلوز کرنے کی کوشش کریں. ناظرین, جو تیسری چیز ہے وہ ویکسینیشن ہے, احتیاطی تدابیر. بہت ساری احتیاطی تدابیر ہوتی ہیں جن کو ہم بروئے کار نہیں لاتے. اس کا بھی نالج ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ کی پروڈکٹ کی ویکسینیشنز کیا ہیں, احتیاطی تدابیر کیا کیا ہیں, کیا بتانا تھا, کیا نہیں بتانا. اگر آپ جنگ لڑنے جاتے ہیں اور پہلے دن ہی آپ ایٹم بم فائر کر دیتے ہیں تو آپ کو کامیابی نہیں مل سکتی. پہلے آپ سلولی اپنا پروسیس کریں گے. ایٹم بم بہت اپنا سارا اسلحہ بچا کے رکھیں. کامیاب لوگ سارا اسلحہ بچا کے رکھتے ہیں. آپ سارا نالج اس کو پہلے سے نہ دے دیں. جو پریزنٹیشن تھی دیٹس دا مور دین انف. اب احتیاطی تدابیر یہ ہے کہ جب بھی آپ اس سے ملیں آپ اس کو کچھ نہ کچھ کے بینیفٹ بتائیں, اس کے مارکیٹنگ پلان کے بینیفٹ بتائیں کہ اس سے یہ آپ بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں, یہ آپ کے بینیفٹس ہیں. تو ڈیفینیٹلی اس کا ذہن بنے گا. اور تیسری چیز ہے گیو ول. کہتے ہیں کہ دیر از ول دیر از وے. آپ اس کی حوصلہ افزائی کریں, اس کا حوصلہ بتائیں. کوئی بندہ بھی پہلے دن کچھ نہیں بن جاتا, وہ بزنس مین نہیں بن جاتا, وہ اسکالر نہیں بن جاتا, وہ پروفیسر نہیں بن جاتا, وہ بڑا اچیور نہیں بن جاتا, وہ پہلے دن گھر اور گاڑیاں نہیں لے لیتا. ایک ٹائم چاہیے, آپ کی اس کو ول چاہیے, موٹیویشن چاہیے. آپ اس کو گاہے بگاہے موٹیویٹ کریں, کبھی ایس ایم ایس کے ذریعے, کبھی ٹیلی فون کال کے ذریعے, کبھی میٹنگ کے ذریعے, کبھی لوگوں کی سکسیس اس کے ساتھ شیئر کریں گے کہ فلاں نے یہ چیز حاصل کر لی, فلاں نے یہ چیز حاصل کر لی. تو یہ آپ کی جو ویکسینیشن ہے اس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اس کے بعد سیل کلوز. ڈیفینیٹلی آپ نے سارا پروسیس کر لیا اور آپ کو سیل کلوز کرنی نہیں آتی تو پھر فائدہ کوئی نہیں ہے. آپ جب اس کا ذہن بن جاتا ہے اور آپ اس نے مائنڈ بنا لیا, لیٹ سپوز آپ اس کو گھر بیچ رہے تھے, آپ اس کو دکان بیچ رہے تھے, آپ اس کو کچھ بھی بیچ رہے تھے, تو آپ اس کو سیل کلوز کریں گے. ٹھیک ہے سر, آپ بسم اللہ کیجیے. آپ پیمنٹ کیسے کریں گے؟ تھرو کیش کریں گے, تھرو چیک دیں گے, کیا کریں گے, آپ کیا ارادہ ہے؟ میں آپ کو تو آپ اس طرح اس کی سیل کلوز کریں. اور سیل کلوز کرنے کے بعد پھر آپ اس کو فردر جو بھی سروسز ہیں آپ اس کو دیتے رہیں گے. لیکن اس کا ایک کمپلیٹ نالج ہے ان تمام چیزوں کا. اگر کمپلیٹ نالج آپ کے پاس نہیں ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ یہی تو وہ چیز ہے جو انسان کو آگے نہیں بڑھنے دیتی. نیم حکیم خطرہ چاند, نیم ملا اور خطرہ ایمان.
ہمارے پاس کمپلیٹ نالج نہیں ہوتا چیزوں کا، ہم نے چیزوں کو اسٹڈی نہیں کیا ہوتا، ہمیں میٹنگ نہیں کرنا آتا، ہمیں گیو ویل کرنا نہیں آتا، ہمیں ویکسینیشن کرنا نہیں آتا، ہمیں فالو اپ کرنا نہیں آتا. جب بنیادی چیزیں نہیں پتا ہوتی تو دوستو کامیابی ہمیں نہیں ملتی.